السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تیری پیارا دلبر دوستو سبنی کے السلام علیکم. اج جیں تے عید جو دیہاڑو درگاہ امروڈ شریف میں منظر تواں جے سامو کافی دوست پجی چکا ہیں درگاہ میں نماز ادا کرن جلا ہے. سو کافی دوست انتظار میں سائیں جن اجا تیار تھی نکتا نا ہن بار سائیں جن میں ٹائم آئے نکلن میں ہاں ہلوں تھا مسجد دے دسوں تھا اڑے کیترا دوست بیٹھا ہیں تیاری سٹارٹ کیوں تھا انشاءاللہ العزیز. الحمدللہ دوستن جی آمد آمد ہے کچھ درگاہ میں دوست بارہوں اچھی پگا ہیں علاقے وارا اچن تھا کچھ دوست بارہ وضو میں وضو خانے میں موجود ہیں سائیں جی اچن میں تقریباً ات کلاک اجا پیو ہے اچھو تو وقت تاں سا منظر شیئر کیوں تھا کچھ بارہوں جا منظر کچھ اندروں جا منظر تاں جا آڈو ہیں چھو تو سائیں جن میں دیر آئے لائی انہیں جے کرے تھوڑا وقفے کا بعد میں سائیں تقریر بدا وری رمضان مبارک نصیب عطا فرمائے ایسا جا گناہ ان کے ذریعے دھونے کی توفیق نصیب عطا فرمائے اللہ تبارک و تعالیٰ ان رمضان میں جے کے کمی کتائی تھی ہوئی وہ معاف فرمائے اللہ تبارک و تعالیٰ اسانے صغیر کبیر گناہن کے معاف فرمائے اللہ تبارک و تعالیٰ جن بھی دوستن رمضان میں روزہ رکھے آئیں جن بھی تراوی پڑھی آئیں جن بھی قرآن شریف پڑھے آئے جن بھی ذکر اذکار کے آئے اللہ تبارک و تعالیٰ پنجی بارگاہ میں مقبول منظور فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وما توفیق الا باللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ پانی رمضان کی عطا فرمائے اللہ تبارک و تعالیٰ پانی ذکر کی عطا فرمائے عزیز یار تے سب سوالی اللہ دے در تے کھائے اللہ تبارک و تعالیٰ پانی فضل کرم فرمائے اللہ تبارک و تعالیٰ پانی دعاؤں کو مقبول مقبول جی تے سبھی دوست مریدین جے کی نماز تے آیا سن سن رہے ہیں محمد رابعو بنت عبدالقادر ناجیریا خان آئل ہی دوست ہے اتنے کئی دوست وٹ آئل ہو پر اصرار کیا تو سائیں تاج محمود دم روٹی سائیں جن سے ملائے اسانے سو سائیں جن سے ملاقات لائے آئل ہے مختصر حضرت سائیں امروٹی رحمت اللہ علیہ جو کرم اتنے دے کے بدائیوں سے یا تو ترجمہ کرے انہ کے بدائی تو ماشاءاللہ یہ بھی پنجاب سائیڈ جو دوست ہے انہ جو بھی حضرت سائیں جن سے محبت ہے انہ جو ذریعے ہی آیا اچھو ترکے سکھوں تھا انشاءاللہ سائیں جن جو بیان جا تیگیو جو کو مواد ہوں دو حالت فکر بھی قلبی انشاءاللہ احمد علی لاہور ایک ضروری بات شاید آپ کو جواب دینے جی دوستو اساں کے ڈیندا اجازت وری انشاءاللہ تمام جلد ایکڑو بہترین ولاگ تواں جے سامو رکھدا سے مختصر کچھ جے منظر کچھ تصویراں درگاہ تے عید الفطر جو ہیں وہ تاں شیئر کرنا